اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حاجات کو قبول کروانے کا ایک بہترین عمل اور مستحب عمل آیت العظمیٰ سید علی حسین سیستانی صاحب کا بتایا ہوا یہ عمل ہے کہ آپ اپنے والدین کی قبر پر جائیں اور جا کر دعا مانگیں اور چار مرتبہ کل پڑھیں، چار کل، ایک سورہ الحمد، آیت الکرسی، اور اس کے بعد سات مرتبہ سورہ قدر کی تلاوت کریں اور اپنے والدین کا واسطہ دے کر دعا مانگیں تو خالق کائنات والدین کے صدقے میں دعائیں قبول کرتا ہے، لہذا پروردگار جو ہے وہ آپ کی دعا قبول کرے گا اور یہ بہترین حاجات کو قبول کروانے کے لیے بہترین مجرب عمل ہے، لہذا اس عمل کو انجام دیں اور اگر ہو سکے تو بہتر ہے شب جمعہ یا جمعے کے دن یہ عمل انجام دیں گے تو اس کا زیادہ اثر ہوگا۔